فارن میں آنا. یہ کینڈا میں مہنگائی کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے. یہ سکول کے ٹیچر، ہسپتال کے ڈاکٹر اور ہسپتالوں کی نرس، یہ سڑک پر احتجاج کر رہی ہیں. سکول بند ہے، ہسپتال بند ہے. یہ صوبہ کیوبک کا شہر مونٹریال ہے، اس کا ایک حصہ ہے. پورے 100 کلومیٹر میں یہ شہر ہے مونٹریال. اس میں مختلف شہر ہیں چھوٹے چھوٹے ملے ہوئے. یہ ایک حصے میں، ایک شہر، چھوٹے شہر کے ایک گلی میں یہ ہو رہا ہے. باقی پورے شہر میں اس طرح احتجاج جاری ہے. یہ جو ہارن بجاتے ہیں، یہ احتجاج یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہ احتجاج ہو رہا ہے سکول ٹیچر کا. سکول بند ہے، ہسپتال بند ہیں، بچے گھروں میں بیٹھے ہیں، بیماروں کا وہاں کوئی حال نہیں ہے. مہنگائی کے مارے لوگ، یہ ملازمین، ان کو تنخواہیں بھی نہیں ملی گئی، اس لیے یہ احتجاج کر رہے ہیں. اور لوگ ہارن بجا کر ان کو اظہار یکجہتی ان کے ساتھ کر رہے ہیں. سخت سردی میں لوگ باہر آئے ہوئے ہیں. کینڈا میں بہت مہنگائی ہو چکی ہے، ملازمین بہت تنگ ہیں خاص طور پر، اس لیے وہ کام بند کر کے سڑکوں پر آگے ہیں. احتجاج نوٹ کرا لیجیے تاکہ گورنمنٹ کو ہمارا خیال آئے. یہ یوٹیوب صوبہ کے ایک شہر مونٹریال کا ایک حصہ بہت رہے. ہلو، زور شور سے احتجاج جاری ہے. پریس میں خبریں آ رہی ہیں، اخباروں میں، ٹی وی میں، ایک شور پڑا ہوا ہے پورے ملک میں مہنگائی کے خلاف. At the tone, please record your message. To leave a callback number, press 5. Mama, are you ugly?
سکول کے سامنے احتجاج ہو رہا ہے، اسی طرح ہسپتالوں کے سامنے. پورے شہر میں لوگ تنگ آ کر باہر نکلے ہوئے ہیں. Your call has been forwarded to automatic.